إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في مقام آخر ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وقال في مقام آخر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا معزز سامعین دینی و ملی بھائیو بزرگو اور دوستو تمام قسم کی تعریفات حمد و ستائش عظمت و کبریائی تحمید و تقدیس اس خالق کائنات مالک ارض و سما اور مدبر انس و جاں کے لیے ہے جو ہم تمام انسانوں کا اور کائنات کی ذرہ ذرہ چیزوں کا مالک مربی اور پالنہار ہے۔ بے شبہ درود و سلام ہو اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ پر جس کا نام نام اسم گرام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جنہوں نے دنیا کے اندر آ کر حق کو باطل سے، نور کو تاریکی سے اور ہدایت کو گمراہی سے چھانٹ کر نمایاں اور واضح کر دیا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ معزز سامعین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم سے ایک آیت تلاوت کی ہے، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 139 کی۔ اس مناسبت سے آج کے میرے خطبہ جمعہ کا موضوع ہے تم ہی سر بلند رہو گے اگر تم مومن ہو۔ اسلامی بھائیوں، کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، گونگی ہو گئی آج کچھ زبان کہتے کہتے، گونگی ہو گئی آج کچھ زبان کہتے کہتے،
ہچکچا گیا میں خود کو مسلمان کہتے کہتے، یہ بات نہیں کہ مجھ کو رب پر یقین نہیں، یہ بات نہیں کہ مجھ کو رب پر یقین نہیں، بس ڈر گیا خود کو صاحب ایمان کہتے کہتے۔ توفیق نہ ہوئی مجھے ایک وقت نماز کی، توفیق نہ ہوئی مجھ کو ایک وقت نماز کی، اور چپ ہوا مؤذن اذان کہتے کہتے۔ کسی کافر نے پوچھا کہ یہ کیا مہینہ ہے، کسی کافر نے پوچھا کہ یہ کیا ہے مہینہ، شرم سے پانی ہاتھ سے گر گیا رمضان کہتے کہتے۔ یہاں تہذیب بکتی ہے، یہاں فرمان بکتے ہیں، یہاں تہذیب بکتی ہے، یہاں فرمان بکتے ہیں، ذرا تم دام تو بدلو، یہاں ایمان بکتے ہیں۔ غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں۔ کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں۔ اسلامی بھائیوں، موضوع ہے تم ہی بلند رہو گے اگر تم مومن ہو، تم ہی سر بلند رہو گے اگر تم مومن ہو۔ اسلامی بھائیوں، قرآن کریم کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ۔ اے میرے بندو، تم غمگین مت ہو، تم رنجیدہ مت ہو، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی بلند رہو گے اگر تم مومن ہو۔ اہل علم نے ولا تہینو سے کہا ہے کہ اس سے بدن مراد ہے، یعنی بدن کی رنجیدگی مراد ہے، اور ولا تحزنو سے دل کی رنجیدگی اور دل کا جو غم ہے وہ مراد ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ اے میرے بندو، تم جسمانی طور پر بھی رنجیدہ نہ ہو اور دلی طور پر بھی تم غمگین مت ہو۔ یاد رکھو، اگر تمہیں عزت چاہیے، تمہیں ہی عزت ملے گی، تمہیں ہی وقار ملے گا، اور تم ہی دنیا کے اندر غالب رہو گے، شرط یہ ہے کہ تم پکے سچے مومن بندے بن کر رہو۔ یاد رکھیے، جب اس آیت کریمہ کا آپ بیک گراؤنڈ دیکھیں گے، سبب نزول دیکھیں گے، تو یہ سبب نزول اس آیت کریمہ کا یہ ہے کہ غزوہ احد کے بعد یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ غزوہ احد کے اندر جو جیتی ہوئی جنگ مسلمان ہار گئے، اور تھوڑی سی چوک کی بنیاد پر یا تھوڑی سی چوک کی وجہ سے مسلمانوں کو شکست ہوئی، اللہ رب العالمین نے اپنے مومن بندوں کو دلاسہ دیتے ہوئے کہا کہ اے میرے مومن بندوں، تم جسمانی طور پر کمزور مت ہو جاؤ، تم دلی طور پر کمزور مت ہو جاؤ، اس لیے کہ ہم غالب انہی کو کریں گے جو میرے سچے اور پکے مومن بندے ہیں۔ یاد رکھیے میرے بھائیو، یہ عجیب و غریب بات ہے کہ مسلمان جنگ احد میں پریشان ہیں، حوصلہ پست ہو رہا ہے، تھوڑی سی پریشانی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک بھی شہید ہو گئے، اور 70 صحابہ کرام نے شہادت کا جام نوش کیا، شہادت پا گئے۔ ایسے موقع پر جب صحابہ کرام پریشان ہیں، حوصلہ پست ہو رہا ہے، اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو سبق کیا دیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے بندوں کو سبق دیا کہ اے میرے بندو، تمہیں ظاہری طور پر، تمہیں بدنی طور پر، تمہیں دماغی طور پر رنجیدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ ہم غالب کریں گے، تمہیں غالب کریں گے، اس لیے کہ تم اللہ کے مومن بندے ہو، اللہ کے نیک بندے ہو، ہم تمہیں ہی غالب کر کے رہیں گے۔ اللہ رب العالمین نے اپنے مومن بندوں کو سبق دیا ہے اور یہ پیغام دیا ہے۔ اور جب آپ قرآن کریم کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ قرآن کریم کے اندر جا بجا اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو اے میرے نبی، اسلام کے اندر غم کی کوئی جگہ نہیں ہے، غم منانا ہی نہیں ہے، غم کی کوئی گنجائش نہیں ہے،
اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو خطاب کرتے ہوئے کہا وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ، اے میرے نبی جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کی آیتوں کا انکار کرنے والے اگر آپ کو پریشان کرتے ہیں، اگر ان کی کوئی بات آپ کو پریشان کن لگتی ہے، تو آپ کو غمگین ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے دوسرے مقام پر اپنے نبی کو خطاب کرتے ہوئے کہا وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ، اے نبی یہ آپ کے خلاف سازشیں رچ رہے ہیں، آپ کے خلاف جو ہے یہ پلاننگ کر رہے ہیں، آپ کو پریشان کرنے کی پلاننگ ہو رہی ہے، لیکن آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو ظاہری طور پر جو ہے غمگین ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ دعا پڑھا کرتے تھے، وہ دعا، اس دعا کے اندر اللہ کے نبی نے کئی چیزوں سے پناہ مانگی ہے۔ اسلامی بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے اس دعا کو بار بار پڑھا کرتے تھے۔ اس دعا کے اندر اللہ رب العالمین، اللہ کے نبی نے کئی چیزوں سے پناہ مانگی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھا کر اللہ کے سامنے دعا کرتے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، اے اللہ میں تجھ سے جو ہے رنجیدگی سے اور غم سے پناہ مانگتا ہوں، غمگینی سے پناہ مانگتا ہوں، واعوذ بک من العجز والکسل، اے اللہ میں تجھ سے عاجزی سے اور کاہلی سے، سستی سے پناہ مانگتا ہوں، اے اللہ رب العالمین، اے اللہ رب العالمین قرض کے بوجھ سے اور دنیا کے لوگوں کے غالب آ جانے کی وجہ سے، اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں۔ یہ دعا اللہ کے نبی جو ہے پڑھ رہے ہیں، کون سی دعا؟ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھ رہے ہیں، اور اس دعا کے اندر غمگینی سے اور بزدلی سے، کنجوسی سے اور قرض کے بوجھ سے اللہ کے نبی پناہ مانگ رہے ہیں۔ اسلامی بھائیو، غور کیجئے کہ اللہ رب العالمین نے دین کے اندر غم کو رکھا ہی نہیں ہے، اور اسی لیے صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، وہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بچہ جس کا نام حضرت ابراہیم، جو ماریا قبطیہ سے پیدا ہوا تھا، کے بطن سے پیدا ہوئے تھے، آخری وقت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں جاتے ہیں بچے کو دیکھنے کے لیے، حضرت ابراہیم کو دیکھنے کے لیے، آخری سانسیں چل رہی ہیں، حدیث کہتی ہے وہ ابراہیم یجود بنفسی، ابراہیم آخری سانسیں لے رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم کو ہاتھ میں، گود میں اٹھائے ہوئے ہیں، چومتے ہیں، پیشانی چومتے ہیں، اور چومنے کے بعد جو ہے آنکھ سے آنسو ٹپک رہے ہیں، آپ رو رہے ہیں، آنکھ سے آنسو گر رہے ہیں، اپنے بچے کو گود میں لے ہوئے ہیں۔ اسلامی بھائیو، غور کیجئے، ابراہیم جو اللہ کے نبی کے بیٹے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گود میں لیے ہوئے ہیں، آنکھ سے آنسو گر رہا ہے، بیٹا جدا ہونے والا ہے، باپ کے آنکھ سے آنسو گر رہے ہیں، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ میں موجود ہیں، عبد الرحمن بن عوف نے کہا وانت یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی آپ بھی روتے ہیں، آپ کے آنکھ سے بھی آنسو گرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا یا عبد الرحمن، یا ابن عوف، سنو کان کھول کر کے، یہ آنسو رحمت کے آنسو ہیں، میرا بچہ مجھ سے جدا ہو رہا ہے، ان العین تدمع، میری آنکھ سے آنسو گر رہے ہیں، والقلب یحزن، اور دل غمگین ہے کہ میرا بچہ مجھ سے جدا ہو رہا ہے، یہ آنکھ سے آنسو گر رہے ہیں، ایک باپ سے بیٹا جدا ہو رہا ہے، آخری سانسیں لے رہا ہے۔ اسلامی بھائیو، بچے کو دیکھ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے میرے بیٹے، میری آنکھ تو
आँख मेरे आँख से आंसू टपक रहे हैं, मेरा दिल गमगीन है, लेकिन याद रखना आज मैं अपने ज़ुबान से कोई ऐसा जुमला नहीं निकालूंगा जो जुमला अल्लाह को नाराज़ कर देगा। मैं सब्र करूंगा, हिम्मत से काम लूंगा। वइन्ना बिफिराकिका या इब्राहीम लमहज़ूनून, ऐ इब्राहीम तेरे जुदाई का मुझे गम है, मुझे तेरे जुदाई का मुझे गम है, लेकिन तेरे जुदाई पर मैं ऐसा जुमला निकालूं जो जुमला अल्लाह को नाराज़ कर दे, ये नहीं हो सकता। इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी ने पैगाम दिया है कि अगर कोई गम आ जाए, परेशानी आ जाए, तो ऐसे मौके पर भी इंसान को अपने ज़ुबान पर कंट्रोल रखना चाहिए। आज हमारा क्या हाल है? अगर हमारे बच्चे को कुछ हो गया या हमारा बच्चा हमसे जुदा हो रहा है, तो हम अपनी ज़ुबान से क्या क्या हमारी माएँ और बहनें निकाल जाती हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को भी नाराज़ कर बैठती हैं। ऐसा ऐसा जुमला कि क्या हमारा बच्चा ही अल्लाह को मिला था, क्या हमारा बच्चा ही अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने नज़र आया था, क्या हमारा बच्चा ही हमारी गोद से जुदा होना था, यह ऐसा ऐसा जुमला है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन को नाराज़गी का सबब बन सकता है। इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी ने पैगाम दिया है कि ऐसे जुमले को या ऐसे वक्त में ज़ुबान पर कंट्रोल रखना बहुत ज़रूरी है। आप देखेंगे कि जंग उहुद में जो परेशानियाँ आईं, जो मुसीबतें आईं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमा दिया, वला तहिनु वला तहज़नु, ऐ मेरे बंदो गमगीन मत हो, परेशान मत होना, और जिस्मानी तौर पर भी दिली तौर पर भी तुम अपने आप को तैयार रखना। इसीलिए जब मदीना से सहाबे किराम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खाने काबा का तवाफ़ करने आ रहे थे, खाने काबा पहुँचते हैं, तो मदीना के से आने के बाद जो है, जब मक्का पहुँचे तो आबो हवा की तब्दीली की वजह से, मौसम के चेंजिंग की वजह से सहाबा इकराम की तबीयत ख़राब हो जाती है, बुखार आ जाता है, और बुखार के आने के वजह से सहाबा इकराम का जिस्म कमज़ोर हो जाता है। तो मक्का के मुशरिकीन ने कहा कि देखो, ये लोग बीमार इसलिए पड़ रहे हैं कि इन लोगों ने हमारी बुतों की पूजा नहीं की है, हमारे बुतों को नहीं माना है, हमारे बुतों को खुदा नहीं माना है, इसलिए परेशान हो रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके इन जुमलों को सुना और सुनकर कहा, ऐ मेरे सहाबियों, हमें जवाब देना होगा, और याद रखो, जब तुम खाने काबा का तवाफ़ करना तो जिस्मानी तौर पर मजबूत रहना, बुखार ने तुम्हें कमज़ोर कर दिया है, बीमार ने तुम्हें लागर कर दिया है, लेकिन नहीं, तुम्हें मजबूत रहना होगा, तुम्हें बताना होगा, इस्लाम के अंदर पावर है, ईमान के अंदर ताकत है, और ईमान का जो मज़ा चख लेता है वो कमज़ोर नहीं पड़ता है। लिहाजा इसीलिए आप देखते होंगे कि जब यहाँ से हाजी लोग हज करने जाते हैं या उमरा करने जाते हैं, तो काबा का 7 चक्कर लगाते हैं, जिसमें 3 चक्कर शुरू के तेज़ लगाते हैं, उसको रमल कहा जाता है, और आखिर के 4 चक्कर आराम से करते हैं। इस्लामी भाइयों, सहाबे किराम ने शुरू के 3 चक्कर थोड़ा तेज़ी के साथ दौड़ कर लगाया, बताया कि इस्लाम के अंदर वो ताकत है, ईमान के अंदर वो पावर है, कि जो मर्ज और बुखार उस ईमान के पावर को कमज़ोर नहीं कर सकता है। जिसने ईमान का जो है मज़ा चखा है, ईमान की चाशनी जिसने चखी है, वो ईमान वालों को कमज़ोर नहीं कर सकता है, उसको रमल कहा जाता है। और सहाबे किराम की अदा और अल्लाह के नबी का ये अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन को इतना प्यारा लगा मेरे भाइयों, कि क़यामत की सुबह तक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रहती दुनिया वालों के लिए इसको कहा कि तुम्हें इस पर अमल करना होगा। 3 चक्कर शुरू के आपको तेज़ तेज़ दौड़ना होगा, और 4 चक्कर आखिर के आपको आराम से जो है तवाफ़ करना होगा। इस्लामी भाइयों, आप याद कीजिए वो गारे सौर का मंज़र, गारे सौर का उस मंज़र को याद कीजिए जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथी यार गार हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हों के साथ जाते हैं, दुश्मन आपका पीछा कर रहे हैं, अल्लाह के नबी और हज़रत अबू बकर गारे सौर में पहुंच जाते हैं, दुश्मन पीछा कर रहा है, मक्का के अंदर आवाज़ उठी है, ऐलान हो चुका है कि जो मोहम्मद और मोहम्मद के साथ ही अबू बकर का जो भी सर कलम कर करके लाएंगे, दोनों का या दोनों में से एक का, उसे 100 सुर्ख ऊँट इनाम दिया जाएगा,
100 اونٹ پانے کے لیے تمام شہ سوار اللہ کے نبی اور حضرت ابو بکر کے پیچھے لگ جاتے ہیں. اللہ کے نبی غار ثور میں موجود ہیں، 3 دن تک آپ جو ہے حضرت ابو بکر کے ساتھ وہاں پر رہے. ایک وقت آتا ہے دشمن قریب پہنچ جاتا ہے، اگر دشمن نیچے دیکھے گا تو دیکھ لے گا کہ یہاں پر اللہ کے نبی اور حضرت ابو بکر موجود ہیں. حضرت ابو بکر نے دیکھا تو کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دشمن ہمارے قریب پہنچ چکا ہے، اب کیا کریں؟ اگر وہ نیچے دیکھتے ہیں ہمیں دیکھ لیں گے، ہمارا کیا حال ہوگا؟ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا میرے بھائیو؟ اللہ کے نبی نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، اے ابو بکر تم غمگین مت ہو، ہمارے ساتھ تو اللہ رب العالمین ہے، تم غمگین کیوں ہوتے ہو؟ ارے جس کے ساتھ اللہ ہو اس کو کون بگاڑ سکتا ہے؟ اس کو کون پچھاڑ سکتا ہے؟ اس کو کون ہرا سکتا ہے؟ لا تحزن ان اللہ معنا، تم غمگین مت ہو، ہمارے ساتھ اللہ رب العالمین ہے. میرے بھائیو یہ جملہ اگر کسی کی زندگی میں آ جائے نا تو زندگی میں کبھی بھی کوئی چیز ناممکن نہیں ہو سکتی. اگر صرف یہ جملہ آ جائے کہ ہمارے ساتھ اللہ رب العالمین ہے، اگر یہ جملہ آ گیا تو انسان کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہو سکتی، ناممکن نہیں ہو سکتی، ممکنات میں سے ہو سکتی ہے. اسلامی بھائیو غور کیجئے، یہ غم ہمارے اسلام کے اندر نہیں ہے. غم آج لوگ مناتے ہیں، غم کی اسلام میں کوئی جگہ نہیں ہے. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ غم منانے کا حکم اسلام نے دیا ہی نہیں ہے. اسلامی بھائیو اسی لیے اس جملے کو یاد کیجئے، لا تحزن ان اللہ معنا، کہ اے ابو بکر تم غمگین کیوں ہوتے ہو، ہمارے ساتھ اللہ رب العالمین ہے. اسلامی بھائیو آج افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم اور آپ رب کو مانتے ہیں، نبی کی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں، اس کے باوجود آج مسلمان ذلیل و رسوا کیوں ہے؟ آج مسلمان ذلت و رسوائی کا کہ اس دلدل میں پھنستا ہوا چلا کیوں جا رہا ہے؟ آخر کیا وجہ ہے؟ آج اس کا جواب تلاش کرنا ہے. اسلامی بھائیو آج جواب تلاش کرنا ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ جس کے دل میں ایمان ہے، اللہ نے جس کو ایمان کی دولت سے نوازا ہے، یاد رکھو سب سے بہترین انسان دنیا کے اندر وہ ہے. لیکن اگر جس کے پاس ایمان نہیں، قیامت کے دن وہ انسان اللہ کے سامنے آ کر کیا کہے گا معلوم ہے آپ کو؟ آج فخر کیجئے آپ اپنے اوپر، اللہ رب العالمین کا احسان مانیے کہ اللہ نے آپ کو ایمان جیسی دولت سے نوازا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولا افتدى به. جو لوگ اللہ کا انکار کرتے ہیں وہ قیامت کے دن آئیں گے اور کہیں گے اے اللہ رب العالمین زمین بھر کے سونا لے لے لیکن ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے. ذهبا ولا افتدى به، زمین بھر کے سونا لے لے لیکن جہنم کے عذاب سے بچا لے. اللہ رب العالمین کہے گا زمین بھر کے سونا بھی آج تمہیں جہنم کے عذاب سے نہیں بچا سکتا ہے. ایمان کا مقابلہ زمین بھر کے سونا بھی نہیں کر سکتا ہے. ایک طرف زمین بھر کے سونا ہو، ایک طرف ایمان ہو، ایمان کا پلڑا بھاری رہے گا. میرے بھائیو اگر آپ بتائیے، اگر اس مسجد بھر کے سونا اگر کسی کو دیا جائے تو وہ انسان دنیا کا سب سے امیر ترین انسان کہلائے گا، لیکن اللہ کے سامنے ایمان کے برابر ایک انسان، ایک اللہ کا انکار کرنے والا کہے گا زمین بھر کے سونا لے لے لیکن اے اللہ مجھے جہنم کے عذاب سے بچا لے، اللہ رب العالمین اس کو بھی نہیں سنے گا. زمین بھر کے سونا ایمان کی وجہ سے. آج ہمارے پاس اتنی بڑی دولت ہے، ایمان جیسی عظیم دولت ہے، اس کے بعد بھی آج ہم ایمان جیسی عظیم دولت کی قدر نہیں کرتے، ایمان کو، ایمان کی جیسی عظیم دولت کی ناقدری کر رہے ہیں. میرے بھائیو آئیے میں چند واقعات آپ کو سناتا ہوں کہ ایمان اگر سیکھنا ہے، ایمان کی قدر کرنی ہے،
تو ان جابادوں سے سیکھو، ان صحابہ کرام سے سیکھو، ان صحابیات سے سیکھو جنہوں نے ایمان کی دولت کو حاصل کرنے کے بعد اس پر مرنا قربان کیا، اس پر مرنا جو ہے اپنی جان اپنا مال سب کچھ قربان کر دیا، لیکن ایمان جیسی عظیم دولت کو چھوڑنا جو ہے گوارا نہیں کیا۔ اسلامی بھائیوں غور کیجئے، امیہ بن خلف کے ایک غلام ہیں جن کا نام حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایمان کی قدر اگر کسی سے پوچھنی ہے نا تو ان اللہ کے نیک بندوں سے پوچھو میرے بھائیو، ان صحابہ کرام سے پوچھو کہ ایمان کی عظیم دولت کیا دولت ہے، ایمان ہے چیز کیا، ایمان کے اندر مٹھاس کتنی مٹھاس ہے۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیہ بن خلف کے غلام ہیں، اور یہ امیہ بن خلف اتنا ظالم انسان، جو ظالم امیہ بن خلف حضرت بلال کے گردن میں رسی لگا دیتا اور کہتا کہ اے میرے گاؤں کے لڑکوں، اے گاؤں کے نوجوانوں، اس رسی کو پکڑ کر کھینچو اور پہاڑوں کے اور ان وادیوں کے گلیوں میں تم ان کو گھماؤ، ان کو گھسیٹو۔ گھسیٹا جاتا، گھسیٹ گھسیٹ کر جب سب تھک جاتے پھر لا کر رکھ دیتے، اور جب 12-1 بجے کی دھوپ ہوتی، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہندوستان کی دھوپ کوئی دھوپ نہیں ہے، عرب کی سرزمین پر آپ جب جائیں گے وہاں کے جو دھوپ ہے، جو تپتی شعائیں ہیں، جو صحراؤں کا وہ جو تپتا ہوا ریت ہے، جب آپ اس پر ننگے پیر چلیں گے تو آپ کا پیر جل جائے گا۔ 50 ڈگری سیلسیس اور 49 ڈگری سیلسیس وہاں کی تپش ہوتی ہے میرے بھائیوں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 1 بجتے بالکل دھوپ ہوتی، بالکل دھوپ کی تپش ہوتی، اس تپش میں یہ امیہ بن خلف آپ کو ننگی پیٹ لٹا دیتا اور بھاری بھرکم پتھر آپ کے اوپر رکھ دیتا اور کہتا ہے کہ ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے، ابھی بھی تم محمد کا دین چھوڑ دو، محمد کا دین چھوڑ دو اور ہمارا دین قبول کر لو، لیکن قربان جاؤ۔ ایمان کی دولت تو وہ دولت تھی کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس تپتی ہوئی صحرا میں اپنے آپ کو قربان کیا ہے، لیکن کہا نہیں، اللہ واحد، اللہ واحد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، میں تمہاری پریشانی برداشت کر سکتا ہوں لیکن ایمان کی دولت کو چھوڑنا گوارا نہیں کر سکتا ہوں۔ اسلامی بھائیو یہ ایمان کی دولت ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روزانہ پریشان کیا جا رہا ہے۔ ایک دن آتا ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے گزرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ میرے ساتھی کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے۔ حضرت ابو بکر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لو 200 درہم یا 280 درہم دے کر کے حضرت بلال کو آزاد کرواتے ہیں۔ میرے بھائیو یہ تکلیف صحیح ہے ایمان کی وجہ سے، یہ تکلیف صحیح ہے اللہ رب العالمین کے اس کلمے کو قبول کرنے کی وجہ سے، یہ تکلیف صحیح ہے نبی پر ایمان لانے کی وجہ سے۔ اور آج تو ہمارے پاس ایمان تو آسانی سے پہنچا ہے، آج ہم نے ایمان کی قدر نہیں کی ہے میرے بھائیو، چند پیسوں پر، چند سکوں پر آج ہم نے ایمان کو ضائع اور برباد کر دیا ہے۔ اسلامی بھائیو غور کیجئے، ایمان کی قدر جاننی ہے تو اس اللہ کی نیک بندی سے پوچھئے۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمار ابن یاسر کی، حضرت عمار کی والدہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا ہوتا ہے ابو جہل اتنا پریشان کرتا ہے، اتنا ظلم ڈھاتا ہے، اتنا ظلم ڈھاتا ہے کہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب کلمے کا اقرار کیا تو اس ظالم انسان نے، ابو جہل نے آپ کی دو ٹانگ پکڑ کو دو ٹانگ باندھی اور دو ٹانگ پکڑ کر کے آپ کے چیر دیا ہے، آپ کو دو، آپ کے جسم کو الگ کر دیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایمان کی دولت نہیں چھوڑی۔ میرے بھائیو بیٹا سامنے ہے اور شوہر بھی سامنے ہے، ایک طرف عمار بندھے ہوئے ہیں، ایک طرف یاسر بندھے ہوئے ہیں، اور دونوں کے سامنے ماں کو مارا جا رہا ہے، ماں کے ساتھ جو ہے ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے، پورا خاندان پریشان ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصبروا علی یاسر فإن موعدکم الجنہ،
اے یاسر کے خاندان والو تم صبر کرو، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے۔ میرے بھائیو، یہ ظلم و ستم کیا گیا کس کے اوپر؟ اللہ کے نیک بندوں اور اللہ کی نیک بندیوں پر، صرف اس وجہ سے کہ ان لوگوں نے ایمان کا اقرار کیا تھا، ایمان کی دولت کو حاصل کیا تھا، ایمان کی چاشنی کو چکھا تھا۔ میرے بھائیو، ایمان کی قدر کر پوچھنی ہے تو اس نوجوان سے پوچھئے جس نوجوان کا نام مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ مصعب ابن عمیر بڑے ہی دولت والے، پیسے والے، شاہانہ لباس پہننے والے۔ میرے بھائیوں، مصعب ابن عمیر کے بارے میں آتا ہے کہ جس گلی سے وہ گزر جاتے اتنی بہترین خوشبو لگاتے، پھر پوری گلی معطر ہو جاتی تھی، پوری گلی کے اندر خوشبو ہی خوشبو پھیل جاتا تھا۔ اور اتنے پیسے والے تھے کہ صبح کا ڈریس الگ ہے، شام کا ڈریس الگ ہے، پھر کل کا ڈریس الگ ہے، اتنے پیسے والے تھے۔ لیکن جب مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ آواز دی اور یہ پکار لگائی، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، جب یہ کلمہ پڑھا، کلمہ پڑھنے کے بعد باپ نے گھر سے نکال دیا، ماں نے کھانا پینا بند کر دیا، ماں نے گھر سے نکال دیا، باپ بھی الگ ہو گیا، بے اور ماں بھی الگ کر دیتی ہے۔ میرے بھائیو، اسلام لانے کے بعد مصعب ابن عمیر، جن کا صبح کا لباس الگ تھا، شام کا لباس الگ تھا، شان و شوکت میں پلتے تھے، وہ اس مصعب ابن عمیر کے بارے میں حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ مصعب ابن عمیر جب اسلام قبول کر لیتے ہیں تو کپڑے، جسم پر کپڑے، پھٹے پرانے کپڑے، اور کپڑوں کے اوپر کئی پیون لگے ہوئے ہیں، اور اسی لباس میں چل رہے ہیں۔ اللہ اکبر، وہی مصعب ابن عمیر ہیں جو شاہانہ لباس پہن رہے تھے، رات کا کپڑا الگ تھا، دن کا کپڑا الگ تھا، جب غزوہ احد میں شہید ہو جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، غور کیجئے، ایمان کی دولت کتنی بڑی دولت ہوتی ہے۔ جب غزوہ احد میں شہید ہو جاتے ہیں اور ان کو دفنانے کی باری آتی ہے، کفن دینے کی باری آتی ہے، تو ایک چادر ہے، اور اتنے لمبے چوڑے تھے، ایک چادر ہے، جب سر ڈھکتے تو پیر کھل جاتا، پیر ڈھکتے تو سر کھل جاتا۔ اللہ اکبر، مصعب ابن عمیر جو اسلام لانے سے پہلے شاہانہ لباس پہن رہے تھے، دولت کے اندر جی رہے تھے، لیکن جب اسلام لانے کے بعد جب انہوں نے ایمان کو اپنے دل میں جگہ دی ہے اور غزوہ احد میں شریک ہو رہے ہیں، کفن بھی میسر نہیں ہو رہا ہے۔ میرے بھائیوں، سر ڈھکا جاتا ہے، پیر کھل جاتا ہے، پیر ڈھکتے ہیں، سر کھل جاتا ہے، آخر میں کیا ہوتا ہے؟ جب کوئی چارہ نہیں بچا، سر کو ڈھانک کر کے، پیر کے پاس گھاس پھوس کو نکال کر کے، گھاس پھوس سے اس پیر کو ڈھک کر کے دفن کر دیا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، ایمان کی دولت کے خاطر آخر اس نوجوان نے کتنی قربانی دی ہے، کتنی قربانی دی ہے؟ میرے بھائیوں، آج ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ قرآن و سنت کی باتیں سنیں گے یا قرآن و سنت کے پلیٹ فارم پر آئیں گے تو دنیا والے کیا بولیں گے، باپ کیا بولے گا، ماں کیا بولے گی، میرا کاروبار بند ہو جائے گا، گراہک آنا چھوٹ جائے گا۔ میرے بھائیوں، ایمان ہے کہاں آپ کے پاس؟ ایمان کی دولت کہاں ہے؟ آپ کا ایمان تو یہ ہونا چاہیے، ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی بات کو مانا ہے، روزی دینے والا اللہ ہے، اللہ رب العالمین عزت دینے والا ہے، اگر عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے، روزی اللہ کے ہاتھ میں ہے، دنیا کی دولت اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو انسانوں سے کس بات کا ڈر؟ اس ذات سے کیوں نہیں ڈرتے ہو جو ذات دنیا چلاتی ہے؟ اس ذات سے ہم اور آپ کیوں نہیں ڈرتے ہیں؟ اسلامی بھائیو، یہ ایمان کی دولت ہے۔ ایمان کی دولت اگر کسی کو حاصل ہو جائے اور ایمان کی دولت پر اگر وہ عمل کرنے بیٹھ جائے تو یاد رکھیے، دنیا کے اندر بھی کامیاب ہوگا اور آخرت کے اندر بھی کامیاب ہوگا۔ آپ کو اور سناؤں، ایمان تو سیکھنا ہے، ایمان کی قدر جاننی ہے۔ تو فرعون کے گھر پر اس کی بیٹی کی کنگھی کرنے والی کی خادمہ کا ایمان دیکھ لیجئے، فرعون کے گھر میں ہے، فرعون کی بیٹی کے یہاں کنگھی کر رہی ہے، اس خادمہ کا ایمان کتنا اونچا ہے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی معراج میں گئے، دیکھا بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے، بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا ہے، جبرائیل، یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟
کہا کہ اے اللہ کے نبی یہ خوشبو ایک عورت کی ہے۔ کہا کہ وہ عورت کا معاملہ کیا ہے، آخر اتنی بہترین خوشبو کیوں پھوٹ رہی ہے، اس کا کارنامہ مجھے بتاؤ، آخر اس عورت کے اندر وہ کیا نیکی تھی جس نیکی کی بدولت آج اتنی بہترین خوشبو مجھے معراج کے اندر جو ہے سونگ میں سونگ رہا ہوں، محسوس کر رہا ہوں، آخر اس عورت کا کارنامہ کیا ہے۔ جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے کارنامہ بتایا، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، ایمان مضبوط کیجئے، ایمان کی دولت سے اب ایمان کو کمزور مت کیجئے، ایمان کی دولت کو آپ چند سکوں پر مت تول لیجئے، بلکہ ایمان تو وہ دولت ہے جو پیسوں میں نہیں، جو سونوں میں نہیں، جو پوری دنیا کی دولت میں نہیں، بلکہ دنیا کی دولت تو ایک طرف ہو سکتی ہے اور ایمان کا پلڑا ایک طرف ہو سکتا ہے، ایمان کا پلڑا جھک جائے گا اور دنیا کی دولت جو ہے وہ جو ہے ہلکی پڑ جائے گی۔ میرے بھائیو، تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ فرعون کے گھر میں اس کی بیٹی رہا کرتی تھی اور اس کے بیٹی کے پاس ایک کنگھی کرنے والی خادمہ تھی، اس کا کام صرف کنگھی کرنا، بال بنا دینا اس فرعون کی بیٹی کا۔ ایک مرتبہ کنگھی کر رہی تھی، کنگھی کرتے کرتے وہ کنگھی گر جاتی ہے، جب اٹھانے لگتی ہے تو بولتی ہے بسم اللہ، اللہ کا نام لیتی ہے۔ جب بسم اللہ کہہ کر اس کنگھی کو اٹھاتی ہے تو فرعون کی بیٹی نے کہا تم نے کیا کہا؟ کہا کہ میں نے بسم اللہ کہا ہے، اللہ کا نام لیا ہے۔ کہا کہ کیا تم نے میرے باپ کو رب، میرے باپ کو رب نہیں مانتی ہو؟ میرا باپ رب ہے، میرا باپ فرعون جو ہے وہ رب ہے، کیا تم میرے باپ کو رب نہیں مانتی ہو؟ کہا کہ نہیں، میں اس ذات کو رب مانتی ہوں جو ذات پوری دنیا چلا رہی ہے، میرا رب اللہ ہے۔ میرے بھائیوں، فرعون کی بیٹی نے کہا کہ سنو، یہ بات اگر میں اپنے باپ سے کہہ دوں گی تو پھر تمہارا انجام بہت برا ہوگا۔ اس نے کہا، اس ایمان والی عورت نے کہا، اس اللہ کی نیک بندی نے کہا کہ جاؤ اپنے باپ سے کہہ دو مجھے ڈر اور خوف نہیں ہے، اپنے باپ کے پاس جا کر اس بات کا اعلان کر دو کہ میرے پاس جو خادمہ جو کنگھی کرتی ہے وہ اللہ کو مانتی ہے، آپ کو رب نہیں مانتی ہے۔ میرے بھائیو، اس بیٹی نے، فرعون کی بیٹی نے باپ سے جا کر کہا کہ میری جو خادمہ ہے وہ آپ کو رب نہیں مانتی ہے۔ اللہ اکبر، بات پہنچا دی گئی، بات پہنچا دی گئی، وہ فرعون جو ظالم حکمراں حاکم تھا، جو ظالم بادشاہ تھا، فرعون کے پاس جب یہ بات پہنچتی ہے، فرعون نے بلایا اپنے دربار میں اس نیک خاتون کو، ایک عورت ہے میرے بھائیو، ایک عورت ہے، اس خاتون کو بلایا اور اس خاتون نے سوچا آج ایک دربار میں جا رہی ہوں، میرا مقابلہ باطل سے ہے، میں حق پرست ہوں، حق پر ہوں، اللہ نے جذبہ دیا۔ میرے بھائیو، خاتون جاتی ہے، فرعون نے کہا اے خاتون الک ربن غیری، کیا تو مجھے میرے علاوہ کسی اور کو رب مانتی ہے؟ کیا میرے علاوہ تو کسی اور کو مشکل کشا مانتی ہے؟ اس خاتون نے بالکل نہ ڈرتے ہوئے، بالکل بہادری والے انداز میں کہا ہاں میں اس کو رب مانتی ہوں جو تیرا بھی رب ہے، تیرے بیٹی کا بھی رب ہے اور میرا بھی رب ہے، میں اس کو رب مانتی ہوں۔ فرعون نے کہا اپنا انجام سوچ لو۔ کہا کہ میں نے سوچ لیا، میرا انجام جو ہوگا دیکھا جائے گا، لیکن میں نے اپنے اللہ سے اپنا رشتہ جوڑا ہے، اب یہ رشتہ ٹوٹ نہیں سکتا ہے، چاہے تیرا انجام کتنا بھی برا ہو، یہاں کا انجام برا ہو سکتا ہے لیکن وہ انجام میرا برا نہیں ہونا چاہیے، میں اس چیز کو بنانے کے لیے، میں دنیا کا انجام میرا کتنا بھی برا ہو وہ مجھے برداشت ہو سکتا ہے۔ میرے بھائیو، اس عورت کی جواب کا، اللہ کی نیک بندی کا جواب جب سنا، فرعون نے اپنے تمام غلاموں کو، تمام نوکروں کو حکم دیا کہ ایک آگ جلائی جائے۔ آگ جلائی جاتی ہے، آگ جلانے کے بعد اس خاتون کے پاس کئی بچے تھے، آگ جلائی جاتی ہے، آگ کا شعلہ اٹھتا ہے، آگ کا شعلہ اٹھتا ہے اور اٹھنے کے بعد جو اس خاتون کے پاس جتنی اولاد تھی، ایک ایک کر کے سب اولاد کو آگ میں پھینکا جا رہا ہے، ماں سامنے موجود ہے، ماں کے سامنے اولاد کو، بچے کو آگ میں پھینکا جا رہا ہے، صرف کیوں؟ اس لیے کہ ایمان تھا، اللہ سے رشتہ تھا، نبی کے اوپر ایمان تھا، اور ایک ایک کر کے
तकरीबन कई बच्चों को आग में डाला गया, आग में फेंक दिया गया। बारी आती है माँ के गोद में जो बच्चा दूध पी रहा था, जो माँ के सीने से अपने सीने को लगाया हुआ था, उस बच्चे की बारी आती है। उस बच्चे को छीनने के लिए फिरौन के तमाम नौकर आते हैं, लेकिन माँ का जोश और जज्बा इतना भारी था कि माँ ने अपने बच्चे को छोड़ना नहीं चाहा। तमाम बच्चे आग में जल जाते हैं, लेकिन छोटा बच्चा जो दूध पी रहा है, उस बच्चे से माँ को जितनी मोहब्बत होती है, बड़े बच्चों से उतनी मोहब्बत नहीं होती है। माँ अपने बच्चे को छोड़ना नहीं चाह रही है, पैर थोड़ा सा हिल रहे हैं, डगमगा रहे हैं, मैं अपने दूध पीते बच्चे को आग के हवाले कैसे करूं? लेकिन कुर्बान जाओ मेरे भाइयों, अल्लाह ने उस बच्चे को बोलने की ताकत दी और उस बच्चे ने कहा, गोद में दूध पीते बच्चे ने कहा, आए अम्मी या उम्मी, आए मेरी माँ, ये दुनिया के आदाब बहुत हल्का है, आखिरत के आदाब के मुकाबले में ये दुनिया की आग कुछ नहीं है, आए मेरी माँ मेरे साथ आप भी कूद जाइए। अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाँ हमारा मकाम ऊँचा होगा। माँ माँ को जब बच्चे ने हौसला दिया, वो आवाज़ दी, तो माँ अपने बच्चे दूध पीते बच्चे के साथ कूद जाती है। जलना गवारा कर देती है, लेकिन ईमान का सौदा करना गवारा नहीं करती है मेरे भाइयों। ये ईमान था, ये ईमान की दौलत थी कि एक छोटा बच्चा जो अपनी माँ का हौसला बढ़ा रहा है और कह रहा है कि अम्मी जान, ये दुनिया का अजाब तो कुछ नहीं है, दुनिया का अजाब तो बहुत हल्का अजाब है, आखिरत के अजाब के मुकाबले में दुनिया का अजाब बहुत कम है, यहाँ की आग की तपिश कुछ नहीं है, कूद जाइए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ हमारा मकाम बहुत ऊंचा होगा। इस्लामी भाइयों, ये ईमान है, ये ईमान की दौलत है। अल्लाह से हम यही दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे ईमान की दौलत को महफूज रखे, हमारा ईमान इतना मजबूत रहे कि कोई हमारे ईमान का सौदा ना करे। आज वजह यही है कि आज जो भी आता है मुसलमानों से सौदा कर लेता है, आज जो भी आता है आज मुसलमानों को 10 पैसा दे करके वो ईमान का सौदा कर लेता है, ये समझता है अरे ईमान वालों के पास तो ईमान बहुत कमजोर हो चुका है, उनका रिश्ता अल्लाह से कमजोर हो चुका है, लिहाजा उनके ईमान का सौदा कर लो, उनके ईमान को खरीद लो। और हर कोई बोलता फिरता है कि आज मुसलमान रिश्वत खोर है, आज मुसलमान सूद खोर है, आज मुसलमान चोरी कर रहा है, आज मुसलमान एक दूसरे पर जुल्म कर रहा है। मेरे भाइयों बताओ कि हम ऐसे अल्लाह से हमने रिश्ता जोड़ा है, ऐसे नबी का कलमा पढ़ा है जिस नबी ने हमें रिश्वत लेने से देने से मना किया है, सूद का कारोबार करने से मना किया है। अरे हमारा ईमान तो ऐसा है कि अगर हमारे ईमान पर आँच आएगी ना तो हम सब कुछ कुर्बान कर सकते हैं, लेकिन ईमान पर आँच नहीं आने दे सकते हैं। इस्लामी भाइयों, इसलिए मैं आपको पैगाम देना चाहूँगा, वाक़ियात तो और भी हैं लेकिन वक्त बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसलिए मैं तमाम भाइयों से अपनी माँ और बहनों से गुजारिश करूँगा कि ईमान का कभी भी सौदा मत कीजिए। ईमान बहुत बड़ी दौलत है, इतनी बड़ी दौलत है कि अल्लाह ने कहा कि अगर ज़मीन भर के सोना भी कोई देगा तो मैं उस ईमान के बराबरी वो सोना नहीं कर सकता है। वो इंसान जो अल्लाह का इनकार करने वाला होगा, क़यामत के दिन कहेगा कि ज़मीन भर के अल्लाह मैं सोना भी दे रहा हूँ, मुझे जहन्नम के आदाब से बचा ले। अल्लाह कहेगा नहीं, आज ईमान का इम्तिहान है, आज ईमान वाले कामयाब होंगे। लिहाजा मेरे भाइयों, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ने हमें मोमिन बनाया है, ईमान वाला बनाया है, और ताकि हम ईमान पर चलने वाले अच्छे तरीके से बन सकें और सहाबा और सहाबियात के वाक़ियात की रोशनी में अपने ईमान को मजबूत करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को के गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमारे ईमान को मजबूत कर दे। रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को अल्लाह और उसके रसूल से अपना रिश्ता मजबूत करने की तौफीक अदा फरमा दे। रब्बुल आलमीन हमारे ख़ताओं को माफ़ फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों की छोटी छोटी नेकियों को अल्लाह कबूल फरमा ले। जो हमारे भाई दुनिया से जा चुके हैं उनके कब्र को नूर से मुनव्वर कर दे, फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमा दे। और जो हमारे भाई यहाँ पर बैठ करके तेरी बातों को सुन रहे हैं, अल्लाह ऐसे ही हमें जन्नत के अंदर भी बैठने की तौफीक अदा फरमा दे। आमीन या रब्बल आलमीन।